सूजी शायरी प्रेजेंट्स एक कहानी मेरी ज़बानी। उसे बचपन से ही कहानियों, फसानों, शायरी का बड़ा ही शौक था। उसे कुदरत की बनाई हुई हर शय में कभी कोई गज़ल तो कभी कोई शायरी नज़र आती थी। कभी सब्ज़ पत्तों को देख के वो कोई शेर लिख रही होती थी तो कभी बहते चश्मे को देख के कोई गज़ल। उसे हर किरदार में कोई कहानी नज़र आती थी। वो भी एक रोज़ गुलाबी सर्दियों की उस खूबसूरत सी सुबह को कहानी के किसी किरदार सा उसे नज़र आया था। 6 फीट से निकलता हुआ कद, हल्की सी शेव लिए वो ग्रे आंखों वाला लापरवाह सा शख्स उसका ध्यान अपनी तरफ खींच ले गया था। वो उस सुबह रोज़ाना की तरह अपनी दोस्त के साथ यूनिवर्सिटी को निकली थी। यूनिवर्सिटी में उन दिनों इलेक्शन का बड़ा ज़ोर था। पूरा कैंपस नारेबाजी, इश्तिहार से लबरेज था। कदम कदम पे शागिर्द अपने अपने ग्रुप्स के साथ जमा होकर कैंपेन करने में मसरूफ़ थे। उसी भीड़ में वो चेहरा भी उसे अपनी गिरफ्त में कर गया था। वो शायद उनमें से किसी ग्रुप का रहनुमा था जो सबसे आगे ब्लैक शेरवानी में खड़े होके किसी मुद्दे पे बोलने में मशगूल था। बोलते बोलते उसकी नज़र उससे भी जाकर मिली जो उसे ही देखे जा रही थी। वो हल्का सा मुस्कुराया और फिर अपना मौजू जारी रखा। लाइबा, लाइबा, क्या पूरी अहमक हो गई हो? क्या इससे ज़्यादा खूबसूरत शख्स तुमने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा? शर्मिंदा होके उसने खुद को झिड़का था। वो क्या सोच रहा होगा तेरे बारे में? वो खुद से ही दिल में बातें कर रही थी। उसकी तकरीर ख़त्म हो चुकी थी और इसी के साथ उसकी खूबसूरत आवाज़ का असर भी। वो जैसे किसी बेखुदी के आलम से बाहर निकली थी। अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ ज़ारून सिद्दीकी। मैं यहीं इंजीनियरिंग कॉलेज से बीटेक कर रहा हूँ। क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? वो तकरीर ख़त्म करके उसी के पास चला आया था। जी मैं वो उसे यूं अचानक देख के हड़बड़ा गई थी। आप शायद इसी डिपार्टमेंट से हैं ना? वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला। जी हाँ, ये मेरा बीबीए का फर्स्ट ईयर है। वो उसकी शख्सियत के जादू में खोए खोए बोली। ओह, वेरी नाइस। तो मैं आपको कभी कहीं मिलूं तो क्या कह के बुलाऊं? उसकी ग्रे आंखों में ढेरों चमक थी। जी लाइबा मुराद शाह नाम है मेरा। वो न जाने क्यों उस अजनबी को सब बताते जा रही थी। फिर वो कुछ देर और रुका और थोड़ी बहुत उससे बातें करी और वो हर सवाल का जवाब किसी फर्मा बरदार शागिर्द की तरह देती रही। न जाने क्या आसेब सा तारी हुआ था उस पे। शायद उसकी गज़लों को कोई चेहरा मिल गया था। वो जा चुका। उसकी दोस्त ने जब उसकी आंखों के आगे हाथ लहराया तो वो जैसे किसी ख्वाब से जागी। हाँ अच्छा। उसने आसपास नज़र घुमाई तो वो वाकई जा चुका था, मगर उसकी खूबसूरत सी वो खुशबू वहीं रह गई थी। उसने गहरी सांस लेके अपने अंदर कहीं उसकी खुशबू को उतार लिया। क्या यह किसी फसाने की इब्तिदा थी? फिर वो उसे अक्सर ही नज़र आने लगा, कभी कैंटीन में, कभी लाइब्रेरी में, तो कभी राह चलते हुए। वो जितनी बार उसको देखती उसे और जान लेने की दिलचस्पी और ज़्यादा गहरी हो जाती। सिलसिला थोड़ा और आगे बढ़ा तो बात मुलाकातों तक जा पहुंची। हर गुजरते पल और बढ़ती मुलाकातों के साथ उसका इश्क और परवास करने लगा। उसके साथ वक्त गुजारना, उसके साथ मुस्तकबिल के ख्वाब बुनना उसे इस वक्त दुनिया की सबसे हसीन तर शय में से एक नज़र आती थी। वो समुंदरों की बात करता तो वो लहर बन जाती। वो किताबों की बात करता तो वो सफ़ा बन जाती। उसकी गज़लों में, उसके फसानों में अगर कोई चेहरा, कोई नाम था तो वो था बस ज़ारून सिद्दीकी।
جس طرح فنکار کی بنائی ہوئی کسی تصویر میں جان پڑ جایا کرتی ہے، ٹھیک ویسے ہی اس کی غزلوں نے بھی زندگی کا روپ لے لیا تھا۔ اس کی غزلیں، فسانے خود بولتے تھے، جیسے انہوں نے بھی عشق کی چادر اوڑھ لی ہو۔ اس دن بھی وہ کافی دیر تک اس سے یونیورسٹی کے گراؤنڈ میں بیٹھی باتیں کرتی رہی۔ شام کے سائے اترنے لگے تھے، ہلکی سنہری دھوپ اس کے چہرے کو اور روپ دے رہی تھی۔ زارون نے اسے بہت غور سے دیکھا۔ اس کی محبت نے اسے ایک الگ ہی روپ دے دیا تھا۔ یہ پہلے دن والی لائبہ تو ہرگز نہیں تھی۔ لائبہ، ایک بات پوچھوں؟ اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا۔ ہاں پوچھو، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ فرض کرو اگر ہمارے مقدر میں ملنا نہ لکھا ہوا ہو تو پھر؟ عجیب سوال تھا، کم سے کم لائبہ کے لیے تو یہ بہت آزاری بھرا سوال تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، میں ایسا ہونے ہی نہیں دوں گی۔ اس کے لہجے میں پر اعتمادی کی جھلک تھی۔ میں تو بس فرض کرنے کو کہہ رہا تھا، تم تو سنجیدہ ہو گئیں۔ اس نے زوردار قہقہا لگایا، جس سے لائبہ کے چہرے پہ ناگواری کے تاثرات ابھر آئے۔ مجھے ایسا فرض کرنے والے خیالات بالکل پسند نہیں ہیں۔ اس کا موڈ آف ہو گیا تھا۔ ارے سوری بابا، اچھا لو کان پکڑتا ہوں، اب سے نہیں کہوں گا۔ زارون نے ماحول ہلکا کرنے کی کوشش کی۔ کوئی بات نہیں، آگے سے کبھی بھی ایسا مت کہنا۔ کہنے کے ساتھ ہی وہ گھر جانے کو اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور وہ اسے جاتے دیکھتا رہ گیا تھا۔ وقت بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا۔ موسم نے پھر سے کروٹ لے لی تھی اور سردیاں پھر سے اپنی آمد کی دستک دے رہی تھیں۔ سرد کالی راتوں میں بھی وہ پوری رات جاگ کے اس کے نام سے نہ جانے کیا کیا لکھتی۔ یوں لگتا تھا جیسے زمانے بھر کی ساری سیاہی اپنے محبت کے فسانوں پہ لٹا دے گی۔ محبت جب عروج پہ ہو تو کہاں کسے ہوش رہتا ہے، اس کا بھی حال کچھ ایسا ہی تھا۔ یہ حال بدستور جاری رہتا اگر اس دن وہ اسے کسی اور کے ہمراہ نہ دیکھ لیتی۔ وہ شاید اس کی کوئی جونیئر تھی جس نے حال ہی میں یونیورسٹی میں نیا داخلہ لیا تھا۔ تو یہ تھی اس کی مصروفیت کی وجہ۔ سوچ کے اس کا چہرہ غصے اور غم کے ملے جلے تاثرات سے بھر گیا۔ وہ کافی دنوں سے تھوڑا مصروف تھا۔ وہ جب بھی اس سے بات کرتی وہ مصروفیات کا بول کر تھوڑی دیر بات کر کے فون رکھ دیتا تھا، اور وہ معصوم صاف دل لڑکی کچھ سمجھ ہی نہ پاتی تھی۔ حقیقت سے تو آج سامنا ہوا تھا اس کا۔ وہ آج اپنی دوست کے ساتھ مارکیٹ گئی تھی تو لوٹتے میں اس نے زارون کو اسی لڑکی کے ساتھ کسی ریسٹورنٹ سے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے نکلتے ہوئے دیکھا۔ اس کی کچھ دوستوں نے اسے پہلے بھی آگاہ کیا تھا، مگر وہ سنتی ہی کب تھی۔ جب آنکھوں نے وہ فسردہ منظر دیکھا تو سمجھ آیا۔ اوہ، تو لائبہ مراد شاہ، تم بھی بے وفائی کا شکار بن چکی ہو۔ کہنے کو اور سننے کو کچھ باقی ہی کہاں تھا۔ وہ جیسے تیسے اپنا آپ سنبھالتے ہوئے گھر کی طرف بھاگی، اور گھر پہنچتے ہی اس نے خود کو اپنے کمرے میں قید کر لیا تھا۔ اس نے ایک ایک کر کے اپنی لکھی تحریروں کو اٹھا کے دیکھا۔ آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسو لکھی تحریر کی سیاہی کہیں کہیں سے مٹاتے چلے گئے۔ کیسے ٹوٹا تھا اس کا دل! ایسا تو اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ اس کی لکھی غزلیں، فسانے جیسے اس کو منہ چڑھا رہے تھے، اپنے نامکمل ہونے پہ اسے اور ستا رہے تھے۔ اسے اس دن کا زارون کا کہا ہوا جملہ یاد آ گیا۔ فرض کرو اگر ہمارے مقدر میں ملنا نہ لکھا ہوا ہو تو پھر؟ تو زارون صدیقی، تم سب جانتے تھے کہ ہم مل نہیں پائیں گے۔ یہ تمہاری سوچی سمجھی سازش تھی۔ اس نے لکھی تحریروں کو ایک ایک کر کے پھاڑ ڈالا۔ اس کی محبت، اس کی کہانی ادھوری رہ گئی تھی۔ ہوتا ہے، یہ بھی ہوتا ہے کہ سارے فسانے، ساری کہانیاں مکمل ہونے کے لیے نہیں لکھی ہوتی، ان کے مقدر میں ادھورا ہونا لکھا ہوتا ہے۔ اس کے نصیب میں ادھورے صفحے آئے تھے جن کو پورا کرنے کے لیے نہ اس کے اندر صلاحیت بچی تھی اور نہ ہی ہمت۔
अधूरा इश्क था उसका, अधूरी रहनुमाई थी। अधूरा इश्क था उसका, अधूरी रहनुमाई थी। जिसे हम मान सब बैठे, कोई हस्ती पर आई थी। जिसे हम मान सब बैठे, कोई हस्ती पर आई थी।